السلام علیکم. میں آپ کو ریچ نمبر ون میں یہ انڈر پاس نمبر ون جو ہے یہ میں آپ کو دکھاتا ہوں. اس میں اگر آپ دیکھیں تو کام کم ہوا ہے, صرف یہ دیواریں جو ہیں یہ بھی ہونے والی ہیں, اور وہ سامنے جو دیواریں ہیں وہ بھی یہ بھی ہونے والی ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کا جو بیڈ تھا تو اس بیڈ میں پانی بہت زیادہ کھڑا ہوتا تھا. یہ اس کو خالی کرتے تھے پھر باقی پانی آتا تھا, پھر خالی کرتے تھے پھر پانی آتا تھا. اس وجہ سے یہ ذرا ان اور جو ہمارے جو ہیں کیا نام ہے انڈر پاس ہیں ان سے اس کا کام جو ہے وہ ذرا سلو جا رہا ہے. لیکن بہرحال میں آپ کو دکھا سکا تھا کہ آپ کا ٹائم بھی ضائع نہ ہو اور آپ کو پتہ بھی چل جائے. اس کے علاوہ اگر آپ دیکھ لیں تو جو سائڈ اس کی کمپلیٹ ہو چکی ہے تو وہ دیکھیں, اس میں ریت جو ہے وہ اس کی فلنگ کر دی گئی ہے تاکہ اس طرف اس کا پشتہ جو ہے وہ مضبوط کیا جا سکے, اور پھر اس کے بعد دوبارہ جو ہے اس روڈ کو کام میں لایا جا سکے. آپ اگر دیکھیں تو اس سائڈ سے لے کر اس دیوار سے لے کر یہ سامنے آپ چلتے جائیں چلتے جائیں چلتے جائیں تو آخر تک آپ کو یہاں یہ جو پول ہے اس سے تھوڑا سا ادھر جو ہے نا آپ کو پتہ چلے گا اور نظر آئے گا کہ جناب یہ وہ والی جگہ ہے جو کہ ہمارے اس روڈ میں شامل ہو گیا. ہاں البتہ ایک بات یہ ہے کہ روڈ جو ہے اس کے ساتھ رائٹ اور لیفٹ دونوں سائڈوں پہ جناب بڑی بڑی نالیاں بنائی گئی ہیں اور بنائی جا رہی ہیں, اور اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ وہ بڑی بڑی نالیاں وہ 6 انچ جو ہے اس کا بیڈ ہوتا ہے, اور 6 انچ اس کے اوپر کا جو پلسٹر وہ ہے لینٹر ہے, اور 6-6 انچ سائڈوں پر ان کا ہے, اور اس کی اونچائی جو ہے وہ 8 فٹ ہے اور اس کی چوڑائی جو ہے وہ 6 فٹ ہے. زبردست جو ہے وہ نالی بنائی گئی ہے, اور انشاءاللہ اس نالی کی وجہ سے جتنا بھی دونوں سائڈوں کا پانی ہوگا وہ ایک ہی دفعہ جو ہے وہ جا کر نالیوں میں اس کو ختم کر دیا جائے گا. دعا میں یاد رکھیں, میں کہیں نئی جگہ پہنچ کر دوبارہ آپ کو دکھاؤں گا کہ وہاں کی کیا سچویشن ہے. تھینک یو ویری مچ, اپنا بہت خیال رکھیں.